السلام علیکم، اپنے چینل میں خوش آمدید۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں کہا تھا کہ میں آپ کو دکھاؤں گا کراچی کی مختلف علاقوں کی مویشی منڈی، تو اسی سلسلے میں آج میں آیا ہوں ایسن کیٹل فارم۔ ایسن کیٹل فارم جو کہ نارتھ کراچی انڈسٹریل ایریا میں پچھلے 3 سالوں سے اسی پوائنٹ پہ یہ لگتا آ رہا ہے اور یہ ان کا چوتھا سال ہے۔ اگر آپ کو ہیوی جانور چاہیے یا کم رینج والے جانور چاہیے تو آپ ان کے نمبر پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ سہولت بھی ایسن کیٹل فارم والے دیتے ہیں۔ آپ یہاں پہ آئیں، اپنے بچوں کے ساتھ آئیں اور اپنے فیملی کو بھی لے کے آ سکتے ہیں۔ فیملی کے لیے بہترین انتظام ہے اور ایسن کیٹل فارم کے جو آنر ہیں وہ ماشاءاللہ بہت دیندار ہیں اور با اخلاق ہیں۔ اچھا، ایسن کیٹل فارم سے جب میں ویڈیو بنا کے جب واپسی جا رہا تھا تو میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا جو میں ویڈیو کے آخری میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی فی الحال چلتے ہیں ایسن کیٹل فارم کے آنر کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ پچھلے 3 سال کا کیا ایکسپیرینس رہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تھینک یو، ویلکم، آپ تشریف لائے بھائی جان۔ بہت ہی اچھا رسپانس ہے۔ ہمارے لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو صاف ستھری چیز ملے، بغیر لمبی چوڑی بارگیننگ اور بہت ہی زیادہ بحث مباحثے کے بغیر ملے، اور لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو ایک فریش اور بالکل قابل اعتماد جگہ سے ملے اور مناسب داموں میں ملے۔ الحمدللہ ہم ساری چیزوں کو پورا کرتے ہیں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ آن لائن پیمنٹس ہو جائیں، ہم آن لائن پیمنٹ پہ جانور دیتے ہیں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم جانور بھی خرید کے رکھ دیں، بعد میں ہمارا جب دل چاہے اٹھا لیں، ہم وہ بھی سروس دیتے ہیں۔ لوگ چاہتے ہیں ہم بھی فیملی کو لے کے جائیں، لیکن منڈی میں کیسے فیملی کو لے کے جائیں؟ ہم کہتے ہیں ہمارے پاس آپ فیملی کے ساتھ آ جائیں۔ لوگ چاہتے ہیں کہ شام کے وقت میں آ جائیں، ہم عصر سے لے کر رات 12 بجے تک کی سروس ٹائم دیتے ہیں۔ تو بہت ساری جو ہے نا وہ ہمارے پاس فیسلٹیز ہیں، اور ماشاءاللہ بہترین ہمارے پاس پنجاب کا ویکسینیٹڈ جانور ہوتا ہے، ہر قسم کی ویکسینیشن لگی ہوتی ہے ساری۔ الحمدللہ ہمارے پاس بہترین فیسلٹیز موجود ہیں اور لوگ آتے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے پاس ہمارا 5واں سال ہے، یہاں پہ 4 سال ہو گئے، اور جو کسٹمرز ہمارے پاس پہلے ایک دفعہ آئے الحمدللہ وہ ہمارے ساتھ ہی ہوک ہیں، اور ہر سال ہم سے ہی لے کے جاتے ہیں الحمدللہ، اور نئے لوگوں کو لے کر آتے ہیں، اور ایسے لوگ جو ساری منڈیوں کو گھومتے ہیں وہ ہمارے پاس آتے ہیں اور ہم سے لے کے جاتے ہیں۔ ہمارا مناسب دام ہے، ہم کوشش کرتے ہیں قربانی کا احترام کریں، مناسب دام کریں، کم پروفٹ کے اندر زیادہ رولنگ کرنے کی کوشش کریں۔ ایسن کیٹل فارم میں ایک سہولت اور بھی موجود ہے آپ لوگوں کے لیے۔ اگر آپ کے پاس جانور رکھنے کی جگہ نہ ہو تو آپ یہاں پہ بآسانی جانور بھی رکھوا سکتے ہیں۔ جانور رکھوانے کی یہ طریقہ ہے کہ آپ کے چھوٹے جانور پہ یہ 700 روپے پر ڈے لیتے ہیں، اور اگر آپ کا جانور بڑا ہے تو وہ 1000 روپے پر ڈے لیتے ہیں۔ ایسن کیٹل فارم کی ٹائمنگ ہے فی الحال شام 5 بجے سے رات 12 بجے تک۔ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے ڈسکرپشن میں ایسن کیٹل فارم کی لوکیشن بھی شیئر کر دی گئی ہے تاکہ آپ لوگ بآسانی اس کیٹل فارم تک پہنچ سکیں۔ جیسا کہ میں نے آپ سے ویڈیو کے درمیان میں ذکر کیا تھا کہ میرے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا ہے۔ ویڈیو بنا کر جب گھر کے لیے روانہ ہوا تو میرے ساتھ ایک روڈ ایکسیڈنٹ ہوا جس پہ مجھے شدید چوٹیں آئیں۔ جو چوٹیں کی تصویریں ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے جلد صحتیاب کرے تاکہ میں آپ لوگوں کی خدمت میں اس طرح کی ویڈیو بنا کر پیش کرتا رہوں۔ مجھے شدید چوٹیں آئی ہیں جس کی وجہ سے مجھے وائس اوور کرنے بھی پریشانی ہو رہی ہے، تو اگر وائس اوور میں کچھ غلطی ہوئی ہو تو نظر انداز کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک لے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔